बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। अज़ीज़ तलबाए कराम, गुज़िश्ता हमने फ़ेल माज़ी मालूम के बनाने का तरीका पढ़ा था, उसकी मशक़ें भी हल की हमने। आज हम फ़ेल माज़ी मजहूल के बारे में अरबी ज़बान के आसान क़ायदे की इब्तदाई आत के तौर पे हम फ़ेल माज़ी मजहूल बनाने का तरीका भी पढ़ेंगे और हम उससे मशक़ें भी हल करेंगे इंशाअल्लाह। तो फ़ेल माज़ी मजहूल मैंने आपको बताया था, फ़ेल मालूम यानी मारूफ़ और फ़ेल मजहूल में फ़र्क क्या है। फ़ेल मजहूल वो फ़ेल होता है, वो काम होता है जिसके करने वाले का इल्म नहीं होता। उसमें आप मफ़ऊल की तो बात करते हैं, यानी मफ़ऊल से मुराद अब क्या है, मैं यहाँ थोड़ी सी इसकी भी वज़ाहत कर दूँ। यहाँ आपने इब्तदाई तौर पे मफ़ऊल का मतलब ये समझना है जिस पर काम हुआ है, यानी एक होता है काम करने वाला और एक वो होता है जिस पर काम किया जाता है। मैं एक मिसाल देता हूँ, मसलन ज़ैद ने ये अब मिसाल सिर्फ समझाने के लिए दे रहा हूँ क्योंकि मुआशरती तौर पे ये चीज़ आम होती है। यूँ कह लें कि चोरी जो है वो हो गई है। अब अगर काम है, मसलन मैं कहता हूँ ज़ैद ने अमर को मारा, ज़ैद ने खालिद को मारा। अब ज़ैद मारने वाला है, खालिद जो है उसको उसने मारा है, तो ज़ैद फ़ाइल हो गया, खालिद मफ़ूल हो गया, यानी ज़ैद ने खालिद पर ये काम किया है। मैं कहता हूँ मैंने पानी पिया, तो अब मैं फ़ाइल हूँ, पीने वाला हूँ, काम करने वाला हूँ। जिस चीज़ को मैंने पिया है वो है पानी, यानी जो काम है वो पीना है और जिस पर हुआ है वो है पानी, तो पानी यहाँ पे मफ़ऊल हो गया। मैंने खाना खाया, हमने खाना खाया, आपने खाना खाया, आप, हम, मैं, ठीक है, ये जितने भी हैं ये फ़ाइल हो गए, ये काम करने वाले हो गए। खाना एक फ़ेल हो गया और खाया एक फ़ेल हो गया, और खाना जो है यानी जो रोटी है, खाना है, जो तुआम है, वो उसका मफ़ऊल हो गया। यानी आसान लफ्ज़ों में समझें तो काम जिस पर होता है वो मफ़ऊल कहलाता है। अब फ़ेल मजहूल में ये होता है कि मफ़ऊल का तो पता होता है, फ़ाइल का पता नहीं होता। तो इसकी आप उर्दू में भी बहुत सारी मिसालें आपको मिलेंगी, अरबी ज़बान में भी अब हम पढ़ने जा रहे हैं कि कोई फ़ेल मजहूल तरीके से कहना हो तो हमें किस तरह कहेंगे। बिल्कुल आसान तरीका है, मैं आपको यहाँ निशान लगा के समझा देता हूँ, आपको वाइट बोर्ड पर नज़र भी आ रहा होगा ये बात अब कि जितने भी आपने फ़ेल माज़ी मालूम बनाए हैं, यानी जितने भी आपने फ़ेल माज़ी मालूम बनाए, जिस तरह मैं एक दारा बाकी ही करदान को ले लेता हूँ, तो आपने क्या करना है, जो पहला हरफ है, यानी क्योंकि कोई भी कलमा है तो वो हरफ से मिल के बनता है। हरूफ तहजी जो है अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा इससे लेकर या तक ये हरूफ हैं। इन हरूफ को हम मिलाते हैं तो एक कलमा, एक लफ्ज़ वजूद में आता है। अब जो आपने लफ्ज़ लिया दारा बा, तो इसमें कितने हरफ हैं? 3, द्वाद रा बा, द्वाद रा बा। तो अब आपने क्या करना है, जो भी माज़ी मालूम के अंदर आपने फ़ेल लिया था, मसलन मैं एक दाराबा की मिसाल ले रहा हूँ, तो आपने एक काम करना है, फ़ेल माज़ी मजहूल बनाने का एक छोटा सा फार्मूला और कुलिया है, आसान सा तरीका है कि आपने पहले हरफ को पेश दे देनी है, पहले हरफ को पेश दे देनी है। यानी अब द्वाद है ना, द्वाद के ऊपर से ज़बर हटा लो, उसके ऊपर पेश दे दो, द्वाद पेश दू हो जाएगा। और जो दूसरे नंबर वाला है, दूसरे नंबर को आपने ज़हन में नहीं रखना, आपने ये ज़हन में रखना है कि जो आखिरी से पहला है तो ये दूसरा ही होगा अमूमन, लेकिन असूल और फार्मूले के हिसाब से हम उसको यूँ कहते हैं कि आखिरी से पहला, लास्ट वन, यानी आखिरी से जो पहला है उसके नीचे आपने ज़ेर दे देनी है, बिल्कुल पहले हरफ पे पेश दे देनी है, और आखिरी से पहले को, यानी जो आखिरी हरफ है ना कलमे का, पूरे कलमे का आखिरी हरफ, उससे जो पहले वाला हरफ है उसके नीचे आपने ज़ेर दे देनी है।
باقی آپ نے کوئی اس کلمے میں چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی، تو وہ کلمہ، وہ جو فعل ہے وہ پہلے معلوم تھا تو اب مجہول ہو جائے گا خود بخود۔ جتنے بھی سیغے ہیں سب میں یہی کام کرنا ہے، آپ جتنے بھی سیغے ہیں آپ نے اس کے اندر یہی کام کرنا ہے کہ پہلے کو کیا دینا ہے، آپ نے پیش دے دینی ہے، اور آخری سے پہلے والے کو آپ نے کسرہ دے دینا ہے، یعنی جو آپ کے پاس بالکل پہلے سیغے کے اندر یہ صورتحال بنے گی۔ مثلا میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں، آپ نے دارا با تھا تو دعات کو پیش دی، اب آخری سے پہلے والا حرف کیا، آخری حرف ہے با، با سے پہلے والا حرف کون ہے، را، تو آپ نے را کے نیچے زیر دے دینی ہے، یعنی را پر زبر تھی، دعات پر زبر تھی تو آپ نے پیش کی، اور را کے اوپر زبر تھی تو آپ نے زیر کی، تو کیا بن گیا، دوری با، دوری با، دوری با، دوری با۔ باقی طریقہ وہی ہے سارا۔ اب آخر تک آپ نے اس کے آگے الف واو تا، تا الف نون، تا زبر تا، تما تم، تی تما تنا، وہی بڑھانا ہے۔ اب کیا ہو جائے گا، دوری با، دوری با، دوری بو، دوری بت، دوری بتا، دربنا، دربتا، دربتما، دربتم، دربتی، دربتما، دربتنا، صرف پڑھنے کا فرق ہے۔ تو اب اس کا ترجمہ بدل جائے گا، مفہوم بدل جائے گا، معنی بدل جائے گا۔ یعنی اب پہلے آپ کہتے تھے اس نے مارا، اس ایک مرد نے مارا، ان دو مردوں نے مارا، یا تو ایک مرد نے مارا، تو ایک عورت نے مارا، میں ایک، اب یہ آپ نہیں کہیں گے، اب آپ کہیں گے مارا گیا وہ ایک مرد، یعنی اب جو وہ ہے نا، اب وہ یہ کام کرنے والا نہیں ہے، اب یہ وہ ہے جس پر کام ہوا ہے، یعنی اپنی زبان میں ہم کہیں تو اقسام بھائی فلانا کٹا گیا، فلانا کٹا گیا، یعنی فلانے نو مار پے گئی ہے، فلانے نو مار پے گئی ہے، تو مطلب یعنی اس کو مار ہوئی ہے، اس کو مار لگی ہے، مارنے والے کا یہاں ذکر نہیں ہوا، جس کو مار پڑی ہے اس کا ذکر ہو چکا ہے، جس کے میں نے ایک پیچھے مثال دی تھی، فلاں قتل ہو گیا، تو اب لفظ تھا قاتل، قاف زبر قاتا زبر تا، لام زبر لا، قاتل، تو اس کا معنی ہوا قتل کیا اس سے ایک مرد نے۔ لیکن اگر اس کو آپ مجہول بنانا چاہتے ہیں تو آپ کہیں گے قاف پیش کو، قاف پر پیش دے دیں گے، اور لام سے پہلے تا ہے، تا کو کسرہ دے دیں گے، زیر دے دیں گے، تو ہو جائے گا قوتیلا، قاتلا سے قوتیلا، قاتلا پڑھیں گے تو مطلب قتل کیا اس سے ایک مرد نے، یعنی فاعل کا پتہ ہے، اور اگر قوتیلا پڑھیں گے تو مطلب قتل کیا گیا وہ ایک مرد، یعنی مقتول کی بات ہو رہی ہے کہ قتل کیا گیا وہ ایک مرد، قتل کیے گئے دو مرد، قتل کیے گئے وہ سب مرد، قتل کی گئی وہ ایک عورت، قتل کی گئی وہ دو عورتیں، قتل کی گئی وہ سب عورتیں۔ سمجھ آئی بات کی آپ نے، یعنی آسان سا یہ فرمولہ ہے۔ اب جتنی بھی مشق میں نے آپ کو ماضی معلوم کی دی تھی، بالکل انہی تمام کلمات کو وہاں سے اٹھا کے ان کو آپ نے مجہول بنانا ہے پورے 14 سیغوں میں، اور جو دوسرے نمبر پہ مشق دی تھی اس کے اندر بھی آپ نے انہی 14 سیغوں، انہی جتنے بھی الفاظ تھے انہی سے آپ نے اب ماضی مجہول بنا لینی ہے، سب کو ماضی مجہول میں بدل دینا ہے۔ یعنی جیسے میں نے ایک مثال دے دیتا ہوں، لفظ ناصرہ ہے، اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو بڑھا دینا ہے نوسیرہ، نوسیرہ۔ اب پہلا صرف کام آپ نے یہ پہلے میں کرنا ہے، باقی آپ کے اندر باقی وہی ہوگا جو شروع سے چلا ہے وہی اینڈ تک چلا جائے گا۔ ناصرہ تھا تو آپ نے پڑھا ناصرہ، ناصرہ، ناصرو، ناصرت، ناصرتا، نصرنا، نصرتا، نصرتما، نصرتم، نصرتی، نصرتما، نصرتنا، نصرتو، نصرنا۔ تو اب آپ نے کیا پڑھنا ہے، اگر مجہول بنا لیا تو آپ نے پڑھنا ہے نوسیرہ، نوسیرہ، نوسیرو، نوسیرت، نوسیرتا، نصرنا، نصرتا، نصرتما، نصرتم، نصرتی، نصرتما، نصرتنا، نصرتو، نصرنا۔ یعنی جو لفظ آپ نے پہلے پڑھا ہے اسی کو اسی طرح آگے تک لے کے جانا ہے، صرف معلوم اور مجہول میں مطلب بدل جائے گا، مطلب معلوم میں فاعل کے ساتھ ہوگا اور مجہول میں فاعل کے بغیر ہوگا، مفعول کے ساتھ ہوگا۔ تمام الفاظ کو آپ جب اس طرح بدل دیں گے تو الفاظ کا ترجمہ آپ اس طرح بدلتے جائیں گے۔ یعنی پہلے اگر تھا کہ مارا اسے ایک مرد نے، اب وہ کیا ہوگا ترجمہ، مارا گیا وہ ایک مرد، یا وہ ایک مرد مارا گیا۔
جو بھی کہتے ہیں، یعنی مطلب واضح ہو جائے کہ بھائی یہ مارنے والا نہیں ہے، اس کو مارا گیا ہے۔ اسی طرح آپ جب کہیں گے ناصرہ، نصیرہ کہیں گے تو مطلب ہو جائے گا مدد کیا گیا، وہ ایک بات، یعنی اس کی ہیلپ، اس کی مدد کی گئی ہے، یہ مدد کرنے والا نہیں ہے بلکہ اس کی مدد کی گئی ہے۔ جس طرح آپ کسی آدمی کی مدد کرتے ہیں تو اب وہ کوئی بندہ کہتا ہے کہ یار نصرتا، تو مدد کیا گیا ہے، یعنی تیری مدد ہو چکی ہے، تو مدد کیا گیا ہے، لیکن یہ بات ماضی کی ہے۔ تو یعنی ماضی میں اگر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس کی مدد ہو گئی ہے، یا یہ کام، کوئی بھی کام ہے یہ ہو گیا ہے، یعنی اس کے ساتھ وقوع پذیر ہو گیا ہے، تو آپ اس کو اس کے ساتھ اس طریقے سے ایڈجسٹ کریں گے تو وہ اس کا ترجمہ جو ہوگا وہ مجہول میں چلا جائے گا۔ تو آپ نے اس کی مشق کرنی ہے۔ میں آج کے سبق کو یہیں پر ختم کر رہا ہوں۔ پچھلے اسباق کو لازمی دہرائیں، روزانہ کوشش کیا کریں کہ آپ اسباق کو دہرا لیا کریں۔ جو میں نے چینل کا لنک دیا تھا اس چینل پر تمام جو ہے آپ کے درس جو ہیں وہ پچھلے بھی ترتیب وار موجود ہیں، آپ اس کو بھی اپنی ترتیب سے اگر کہیں پر کوئی غلطی ہو تو دیکھیں۔ اور آپ سے ایک میں ریکویسٹ کروں گا کہ کوشش کیا کریں اس سبق کو ذہن میں بٹھا کے سوال کیا کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین متین پر استقامت عطا فرمائے، والحمدللہ رب العالمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔